بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. السلام علیکم فرینڈز. کیسے ہیں آپ سب؟ یقیناً آپ سب خوش ہوں گے اور خیریت سے بھی ہوں گے. فرینڈز ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے اسٹائلش سے ڈفرینٹ ٹائپس کے پارٹی ویئر ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں. اگر آپ لوگ بھی پارٹیز میں ایسے ڈریسز کیری کر کے جائیں گے بہت ہی خوبصورت لگیں گے, بہت ہی پسند آئے گی ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو. آپ لوگوں کا اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کے کلیکشن اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے, مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. ویورز ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا, جن جن لوگوں کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں سب کے ساتھ, تاکہ سب لوگ ہی ہماری بہترین کلیکشن دیکھ سکیں, آئیڈیاز کیری کر سکیں, اور آپ لوگ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکو کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو, ہماری کلیکشن کیسی لگ رہی ہے. یقیناً آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیاز پسند آئے گی, کیونکہ آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہم سلیکٹ کرتے ہیں. ہمارا چینل اس بات کا بہت خیال رکھتا ہے کہ ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن, ہمارے ویڈیوز ہمارے ویورز کو پسند آ سکیں. یقیناً آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیاز پسند آئیں گے. ویورز دیکھیں کتنے خوبصورت سے اور اسٹائلش سے ڈریسز ہیں آپ لوگوں کو. ویڈیو ہماری آج کی کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا, اور ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا, جن جن لوگوں کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں سب کے ساتھ. اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا, جس سے ہماری نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے گی, اور آپ لوگ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیوز دیکھ سکو گے, ان سے آئیڈیاز کیری کر سکو گے. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری کلیکشن, اور ہماری ویڈیوز مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہوتی, اور آپ بھی مت کیجیے گا. ویورز آج کے کلیکشن, آج کی آئیڈیا کیسا لگا ہمیں ضرور بتائیے گا, تاکہ ہم اپنے ویورز تک مزید بہترین کلیکشن اور مزید بہترین آئیڈیاز پہنچا سکیں. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں آپ لوگ اپنی پسند کے عین مطابق اور فیشن سے ریلیٹڈ منفرد کلیکشن اور منفرد آئیڈیاز دیکھیں, ہمیں ضرور بتائیے گا آپ لوگ کس ٹائپ کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں. ہم آپ لوگوں کو دکھانے کی پوری کوشش کریں گے, جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند بھی آئے گی, کیونکہ فرینڈز ہمارے چینل پہ بہت ہی منفرد سی کلیکشن ہوتی ہے. آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق ہم سلیکٹ کرتے ہیں. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری ویڈیو, اور لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا. آپ لوگوں کے کمنٹ سے ہی ہمیں اندازہ ہوگا آپ لوگ کس ٹائپ کے کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں, کس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگ کیری کرنا چاہتے ہیں. ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کے کلیکشن اور ہر ٹائپ کا آئیڈیا ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملے گا, مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. ہم مزید بہترین کلیکشن اور آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں گے, جو ہمارے ویورز کو بہت ہی پسند آئیں گے. ویورز نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں نئے آئیڈیا کے ساتھ ملاقات ہوگی.